अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि खैबर पख्तूनख्वा का कौमी असम्बली का हल्का NA-45 करम एजेंसी जिसके अंदर कुछ इंतखाबी बेज़ाब्तियाँ सामने आई हैं। लेकिन इससे पहले हम हुकूमती वजीर जो हैं चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार अफरीदी साहब के ऊपर बात करते हैं, जो इस हल्के में ज़िमनी इलेक्शन के बाद एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट जारी कर रहे थे कि जी JUIF को शिकस्त हुई, इमरान खान ने रियासत मदीना का वो जो वादा किया था वो पूरा हो गया। सर प्लीज़ खुदा का वास्ता है इसको रियासत मदीना के साथ कंपेयर नहीं करें। दूसरी बात कि ये जो हल्के में इलेक्शन हुआ इसमें जो इंतखाबी बेज़ाब्तियाँ, मैंने उसके हवाले से आपसे बात करनी है। लेकिन जो शहरियार अफरीदी साहब का ये जो स्टेटमेंट है उसके ऊपर मैं बाद में जाके बात करूंगा। सबसे पहले ये जो NA-45 करम एजेंसी का जो इलाका है, इसके अंदर जी एक ज़िमनी इलेक्शन हुआ। यहाँ पर जो JUIF के रहनुमा थे, जो रुकने कौमी असम्बली थे मुनीर औरकज़ई साहब, उनकी वफात के बाद ये नशिस्त खाली हुई और इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार फ़खर जमान साहब ने 16,900 वोट जो है वो गेन किए और उसके बाद वो इस हल्के में जीत गए। उसके बाद वो कौमी असम्बली के मेंबर इलेक्ट हो गए। इस हल्के में टर्न आउट भी बहुत कम था। ज़िमनी इलेक्शन हुआ 19 फरवरी 2021 को, इसी साल हुआ। और उस टर्न आउट के नतीजे में जब ये बात सामने आई कि जी इस हल्के में बहुत ज़्यादा जो है वो इतना टर्न आउट देखने को नहीं मिला, हल्के में जो वोटर ट्रेंड था वो बहुत कम था, तो फ़खर जमान साहब जो है वो जी 16,900 वोट लेकर जीत गए और उस जीत के बाद उन्होंने कौमी असम्बली की रुकनीत का हलफ उठा लिया। ये जो हल्का है 2018 में, इस हल्के में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हारी थी, जबकि इस हल्के में JUIF के जो मुनीर औरकज़ई साहब थे वो इस हल्के में जीते थे। कौमी असम्बली की नशस्त उन्होंने अपने नाम की थी। उनकी वफात के बाद जब ये नशस्त खाली हुई तो यहाँ पर जो है वो फ़खर जमान साहब जो है उनके उनके नाम ये नशस्त आई। अब इस हल्के में जी हमें एक बात मालूम हुई है कि इस हल्के में सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम सामने आया, जो इंतखाबी बेज़ाब्तियाँ सामने आई हैं, वो ये आई हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट वो जो फ़खर जमान साहब जीते हैं, उनके बारे में जी एक इंकशाफ हुआ है कि जी इस हल्के में उन्होंने जाली वोट डलवाए हैं। और वो जाली वोट कैसे डलवाए हैं आगे जाके आपको मैं बताता हूँ सारी खबर। कि जी उन्होंने 600 पोस्टर बैलेट्स जो हैं उसकी एक एप्लीकेशन जमा करवाई। एक SP साहब जो है उनके दफ्तर का एड्रेस दिया गया, वहां पर जी 600 पोस्टर बैलेट्स जो हैं उसका बाकायदा तौर पर वहां पर पूरा सेटअप बनाया गया। और ये जो 600 पोस्टर बैलेट्स थे, इस हवाले से हमें ये भी मालूम हुआ है कि इसमें पोस्ट ऑफिस भी मुलव्वस था, उसका बाकायदा तौर पर अमला भी मुलव्वस था और बड़े मुनज़्ज़म तरीके से इस हल्के में धांधली की भरपूर कोशिश करवा कर ये जो फ़खर जमान साहब हैं इनको जितवाया गया और इनकी जीत को यकीनी बनाया गया। इस हल्के में सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ, वो आगे मैं आपको जो इंटरेस्टिंग बात बताने जा रहा हूँ, पोस्ट ऑफिस के अमले के जो मुलव्वस होने के इंकशाफात सामने आए। पता लगा कि जी ये जब ज़िमनी इलेक्शन होना था उससे कुछ दिन पहले या 1 या 2 हफ्ते जो पहले जो एक्टिविटीज़ थी वो बाकायदा तौर पर उसको मॉनिटर किया जा रहा था पोस्ट ऑफिस के ज़रिए। और 600 पोस्टर बैलेट्स जिसकी छपाई करवा कर बाकायदा तौर पर ये सारी धांधली का मंसूबा तैयार करवाया गया। इसमें मालूम हुआ है कि जी यहाँ पर अमले को पैसा भी खिलाया गया, अमले को रिश्वत दी गई, अमले को जो है वो बाकायदा तौर पर यहाँ पर सारी ट्रेनिंग दी गई कि जी किस किस तरह आपने धांधली करनी है, किस किस तरह आपने वोट चोरी करना है। क्योंकि देखें ना, पाकिस्तान में तो अब हमारे वोट की कोई हैसियत, कोई भुगत, कोई औकात नहीं रह गई। जब इस तरह के काम होंगे तो फिर ज़ाहिर सी बात, अल्टीमेटली जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कहेगा कि हाँ भाई असी नहीं मननी तुहाडी गल, नहीं करवाना इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों से इलेक्शन, तो फिर बाद में ऐसे ही होगा जिस तरह ये हो रहा है। अब इसलिए तो ये डंडोरा पीटा जा रहा है कि अब सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो है वो किसी सूरत धांधली नहीं होने देंगे। क्योंकि वो जो पिछले इंतखाबात हुए हैं वो जी एक ऐसे शख्स के अंडर हुए, एक ऐसा, खैर मैं उनके ऊपर इल्ज़ामात तो नहीं लगाना चाहता, लेकिन वो जो सरदार रज़ा साहब थे वो बहुत ज़्यादा तनाज़ात की शक्ल इख्तियार कर चुके थे और तनाज़ात की जद में रहे। अब ऐसा नहीं होगा, इसलिए अब इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों की बातें हो रही हैं क्योंकि अब उनके होते धांधली नहीं होगी। अब यहाँ पर जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने नोटिस ले लिया और इस हल्के में नोटिस लेने के बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो रिपोर्ट सबमिट करवाई गई है उसमें बाकायदा तौर पर इंतखाबी बेज़ाब्तियाँ सामने आ चुकी हैं। और ये भी मालूम हो रहा है कि इस हल्के में जो जाली वोट डलवाए गए हैं सिर्फ 600 पोस्टर बैलेट्स के जरिए नहीं डलवाए गए, बल्कि बहुत से लोगों के, बहुत से प्रिजाइडिंग अफसरान के, बहुत से आरोज के मुलव्वस होने के भी इंकशाफात सामने आए हैं।
اور یہ جو شہریار افریدی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیے تھے اس کے اوپر ہم بات میں آتے ہیں. اب یہ جو 600 پوسٹر بیلٹس کی بات ہے اسی کے اوپر آ جاتے ہیں. دیکھیں یہ جو 600 پوسٹر بیلٹس ہیں اس کا مطلب یہ ہے جو اس حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان میں رپورٹ سبمٹ ہوئی ہے اس میں معلوم ہوا ہے کہ جی بہت سے جو لوگ ہیں ان 600 لوگوں میں سے, کیونکہ ظاہری سی بات ہے یہ 600 لوگوں کے مطابق دھاندلی کروانے کا ایک منصوبہ بنایا گیا, بڑا پلانٹڈ قسم کا منصوبہ تھا. اب ان کے ذریعے یہ جو 600 لوگ ہیں ان کے ذریعے جی یہ دھاندلی کروانے کا منصوبہ تیار کیا گیا, اور ان میں سے کئی ایسے لوگ ہیں جو وفات پا چکے ہیں, کئی لوگ جو ہیں وہ انہوں نے اپنا ووٹ کسی اور حلقے میں ٹرانسفر کیا, کئی یہاں سے مائگریٹ کر چکے ہیں, کئی جو ہے وہ بیرون ملک مقیم ہیں. یہ جو ساری رپورٹ ہے یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جمع کروائی گئی ہے, جس کو حتمی نتیجے کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان فائنلائز کر کے اس کے اوپر اپنا ایک فیصلہ جاری کرے گا, اور ڈیفینیٹلی اس کے اوپر وہی فیصلہ آئے گا کہ اس حلقے میں الیکشن کو کالعدم قرار دے دیا جائے گا. اور یہ جو NA45 کرم ایجنسی کا حلقہ ہے یہ خیبر پختونخوا کا وہ آبائی حلقہ ہے جہاں پر یہ قومی اسمبلی کی نشست کے اوپر 19 فروری 2021 کو ضمنی الیکشن ہوا. اب اس حلقے میں جو الیکشن کمیشن ہے وہ اب اس کے حتمی نتیجے پر پہنچ کر ہی کوئی فیصلہ دے گا, لیکن یہ جو شہریار افریدی صاحب ہیں جو حکومتی جو وزیر بھی رہے, جو ابھی بھی خیر وزیر ہی ہیں کیونکہ ابھی بھی وہ چیئرمین ہے کشمیر کمیٹی کے, تو ان کا جو سٹیٹمنٹ ہے نا ریاست مدینہ کا, جو انہوں نے اس الیکشن کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا کہ جی جو ہم نے ایک ریاست مدینہ بنانے کا جو ایک وعدہ تھا عمران خان صاحب نے پورا کر دیا. سر پلیز سوری ٹو سے ریاست مدینہ میں ووٹ چوری نہیں ہوتے تھے, ریاست مدینہ میں مہنگائی نہیں ہوتی تھی, ریاست مدینہ میں عوام کے کڑاکے نہیں نکالے جاتے تھے, ریاست مدینہ میں عوام کے ٹیکس کے پیسوں پر حکمران عیاشی نہیں کرتے تھے, ریاست مدینہ میں حکمران پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ گاڑیوں کے اوپر جہازوں کے اوپر سفر نہیں کرتے تھے, ریاست مدینہ میں جو حکمران ہے وہ کروڑوں روپے کی پیسٹریاں ہڑپ نہیں کرتے تھے, جس طرح عثمان بزدار کروڑوں روپے کی پیسٹریاں کھا گیا اور اس کے خاندان والے جو ہیں آج کوئی اس کا باعث سرکاری محکمے میں جو ہے وہ کوئی جو ہے وہاں پر سربراہ مقرر ہوا ہے, کوئی جو ہے سرکاری محکموں پر قابض ہے, کوئی کسی نے ٹھیکے لیے ہوئے ہیں, اس کی جو اہلیاں ہیں اور ان کی جو صاحبزادیاں وہ تو میرے لیے بہت قابل احترام ہے. ریاست مدینہ میں حکمرانوں کے بچے جو ہیں وہ جہازوں پہ سفر نہیں کرتے تھے. سر خدا کا واسطہ ہے اس کو ریاست مدینہ کا نام نہ دیں, ہماری تذلیل نہ کریں, ہماری جو ہے وہ ہماری اتنی اوقات نہیں ہے اس قوم کی کہ ہم آپ حکمرانوں کا مقابلہ کر سکیں. ہم غریب لوگ, میں غریب انسان, میرے میں اتنی جرت نہیں ہے کہ میں آپ کے خلاف بول سکوں, لیکن میں کیوں بول رہا ہوں, یہاں پر عوام کے خون پسینے کی کمائی سے آپ ٹیکس کے پیسوں پر, عوام کے ٹیکس کے پیسوں پر عیاشی کریں اور بعد میں آپ اس کو ریاست مدینہ کا نام دیں. اٹس ویری شیم فل, یہ بہت ہی جو ہے وہ ایک گھٹیا طرز عمل ہے. شہریار افریدی صاحب جو آپ نے ڈیفینیٹلی جو آپ نے باتیں کی ہیں, اور یہ جو NA45 کرم میں جو الیکشن ہوا اور اس میں آپ نے کہا جی پاکستان تحریک انصاف کا ٹائیگر, عمران خان کا ٹائیگر فخر زمان جیتے گا, اور وہ جیت کر اس نے کون سا تیر مار لیا, پتہ لگا ساری دھاندلی ہوئی اس حلقے میں, انتخابی بے ضابطگیاں 600 پوسٹر بیلٹس کے ذریعے دھاندلی کروائی گئی, پوسٹ آفس کا عملہ ملوث, SP صاحب ملوث, ROز ملوث, پریزائڈنگ آفیسرز ملوث. سر اس کو ریاست مدینہ کا نام نہ دیں, اس کو ریاست مدینہ کا نام نہ دیں, ہماری تذلیل نہ کریں, ہماری قوم کی تذلیل نہ کریں, ہمارے قوم کے جو مستقبل کے معمار ہیں ان کی تذلیل نہ کریں. تو اس حلقے میں الیکشن کمیشن آف پاکستان جو فیصلہ دے گا آئین اور قانون کے مطابق دے گا, اور ڈیفینیٹلی اس حلقے کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان دوبارہ سے اس حلقے میں انتخاب کا حکم جاری کرے گا, اور یہ جو الیکشن کے ریزلٹس جو فخر زمان صاحب کے حق میں آئے تھے ان کو کالعدم قرار دے دیا جائے گا انتخابی بے ضابطگیوں کو سامنے رکھتے ہوئے. اور یہ بہت اچھا فیصلہ ہے, الیکشن کمیشن آف پاکستان بہت اچھا کام کر رہا ہے. اور صرف میں یہ بات نہیں کر رہا, کوئی بھی جماعت انتخابی بے ضابطگیاں کرتی ہے, کوئی بھی کینڈیڈیٹ الیکشن کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتا ہے, خواہ وہ مسلم لیگ نون سے ہے, پیپلز پارٹی سے ہے, تحریک انصاف سے ہے, اس کے خلاف سخت سے سخت ایکشن ہونا چاہیے, اس کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے, سخت کاروائی ہونی چاہیے, اس کو کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہیے. NA247 کراچی میں جو ضمنی الیکشن ہوا ابھی اس کے اوپر بھی ایک رپورٹ آنے والی ہے, اور وہ بڑی سنسنی خیز رپورٹ ہوگی, اور آپ کو پتہ لگے گا کہ وہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ ہیں قادر مندوخیل ایڈوکیٹ صاحب, ان کے خلاف بھی کچھ اس طرح کا فیصلہ آنے والا ہے جس کا جو ہے وہ پوری قوم کو بڑی شدت کے ساتھ انتظار ہے. انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.